الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اب سوال یہ ہے کیا شوہر اپنی بیوی کو کاندھا دے سکتا ہے یا نہیں تو اس کا جواب یہ ہے کہ شوہر اپنی بیوی کو کاندھا دے سکتا ہے اس میں کوئی بھی حرج نہیں ہے اور دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا شوہر اپنی بیوی کو قبر میں اتار سکتا ہے یا نہیں تو اب یہ سمجھو تو اس کا جواب یہ ہے کہ اگر اس کے محرم ہیں تو پھر شوہر اپنی بیوی کو قبر میں اتار نہیں سکتا اس کے محرم یعنی وہ رشتہ دار جن سے اس کا نکاح نہیں ہو سکتا مثلا چاچو ہے اور ماموں ہے بھائی ہے اور باپ ہے ان سے جن آدمیوں سے اس کا نکاح نہیں ہو سکتا اگر وہ نہیں ہے تو پھر شوہر کیا کر سکتا ہے اپنی بیوی کو قبر میں محرم نہیں ہے تو پھر قبر میں اتار سکتا ہے اور دوسرا یہ ہے کہ محرم ہیں لیکن محرم کم ہے ایک آدمی کی ضرورت پیش آ رہی ہے تو بھی شوہر کیا اپنی بیوی کو قبر میں اتار سکتا ہے اس میں کوئی بھی حرج نہیں ہے